मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, अजीज दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज हम आप लोगों के साथ एक ऐसी ताकतवर दुआ के बारे में बात करने वाले हैं कि ये दुआ उन लोगों के लिए खास है जो तंगी रिज़्क़ से परेशान है, जो कारोबार की तरक्की के लिए परेशान है, जो रिज़्क़ की परेशानी में मुब्तला है। वो इस दुआ को रोजाना पढ़े। अगर पढ़ने नहीं आता हो तो यकीन के साथ रोजाना सुने, इंशाअल्लाह ताला आपकी परेशानी अल्लाह ताला अपने फजल करम से दूर फरमाएगा। दोस्तों, इस दुआ को आप रोजाना एक मर्तबा यकीन के साथ सुने। इस दुआ को पढ़ने और सुनने की बहुत सारी फजीलतें हैं। इस दुआ को आप जिस मकसद के लिए पढ़ेंगे, जिस काम के लिए पढ़ेंगे, अल्लाह ताला उस काम में कामयाबी अता फरमाएगा। इस दुआ को पढ़ने से आपको बहुत सारे फायदे होंगे। अल्लाह ताला आपकी हर दुआ कबूल फरमाएगा। इस दुआ को पढ़ने से अल्लाह ताला आपकी हर मकसद में कामयाबी अता फरमाएगा। और सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि आप अगर तंगी रिज़्क़ से परेशान है तो यकीन के साथ इस दुआ को सुने। इस दुआ को आप पूरे यकीन के साथ सुने। इस दुआ को सुनने से आपकी हर मुश्किल आसान हो जाएगी। आपकी हर परेशानी अल्लाह ताला दूर फरमाएगा। अल्लाह ताला आपको कर्ज से आजाद फरमाएगा। अल्लाह ताला आपको तंगी रिज़्क़ से निजात अता फरमाएगा। अल्लाह ताला आपकी कमाई में बरकतें अता फरमाएगा। अल्लाह ताला आपके हर हाजत को पूरी फरमाएगा। आइए दोस्तों, इस दुआ को शुरू करते हैं। उससे पहले आप हजरात से मुआदबाना एक गुजारिश है कि अगर आप हजरात वीडियो को देख रहे हैं तो पूरी वीडियो को यकीन के साथ देखें, अधूरा छोड़कर ना जाए। और अगर आप हजरात पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। क्या पता आपकी एक शेयर से किसी की जिंदगी संवर जाएगी। तो कंजूसी ना करते हुए, मुखालत ना करते हुए इस वीडियो को पूरा देखें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अल्लाह ताला से दुआ है, मौला ताला जितने लोगों ने इस दुआ को सुना है, जितने लोगों ने इस दुआ को पढ़ा है, जितने लोगों ने इस वीडियो को लाइक किया है, जितने लोगों ने इस दुआ को अपने दोस्तों के साथ शेयर किए हैं, मौला ताला उन सब की कमाई में, कारोबार में, रोजी रोजगार में बेपनाह बरकतों का नुज़ूल अता फरमा। आने वाली तमाम परेशानी, तमाम बला और मुसीबत से महफूज और मामून अता फरमा। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। हो सके तो कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखे। क्या पता किसकी जुबान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। आइए दोस्तों, आप हजरात यकीन के साथ बैठे और इस दुआ को सुने। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन बिअददि मन सल्ला अलैहि व सल्लि अला मुहम्मदिन बिअददि मन लम युसल्लि अलैहि وصل على محمد كما تحب وترضى أن تصلي عليه وصل على محمد كما ينبغي الصلاة عليه حق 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 أجب إسرائيل بحق يا معروسا يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا دليل المتخيرين ويا غياث المستغيثين يا مضرح المحزونين أغثني توكلت عليك يا ربي قضيت نودت أمري إليك يا رزاق يا فتاح يا باسط وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. اللهم اكشف على حقائق الأشياء كما هي أنت الحق المبين. سبحان الملك الحق المبين. حق
حق حق حق يا الله المحمود في كل فعاله يا الله اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد بعدد من لم يصل عليه وصل على محمد كما تحب وترضى أن تصلي عليه وصل على محمد كما ينبغي الصلاة عليه وصل على محمد كما أمرتنا بالصلاة عليه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الجليل الجبار القاهر القهار اللهم صل على محمد سيد القاهرين على أعداء رب العالمين يا حيدر يا حيدر يا حيدر يا أبا تراب يا علي يا أسد الله يا ولي الله يا مقبول الله يا محبوب الله يا ظهور الله يا مظهر العجائب بالقهر إني مغلوب فانتصر يا حق يا حق يا حق تحققت بالحق والحق في حق حقك يا حق يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا حي يا قيوم يا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم تعزمت بالعزمة والعزمة في عزمة عزمتك يا عزيم يا قدير يا قدير يا قدير يا خالق يا كريم يا رحيم يا مسخر السماوات والأرض وما بينهما يا حليم يا محيي يا مميت يا متكبر يا ضار يا جليل المتكبر على كل شيء فالعدل أمره والصدق وعده يا جليل يا جليل يا جليل يا حسود مقهور وعدو مقتول بقهرك يا قاهر تقهرت بالقهر والقهر قهر قهرك يا قهار يا قهار يا قهار قهر أعدائي يا جبار بحق عدموني يا خنائيل بحق رينوني يا مذل كل جبار عنيد بقهر عزيز سلطانه مذل يا نقيا من كل حور لم يرده ولم يخالطه فعاله يا تقي فقتلت بسم الله لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى يا قوي يا قاهر يا ذو البطشة الشدائد أنت الذي لا يطاق انتقامه يا قاهر اقهر فادفع أعدائي من قهرك أنت أشد القاهرين حق حق حق
اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد بعدد من لم يصل عليه وصل على محمد كما تحب وترضى أن تصلي عليه وصل على محمد كما ينبغي الصلاة عليه يا تنكفيل بحق حجرة يا حميد الفعال يا حميد الفعال ذا المن على جميع خلقه بلطفه يا حميد يا قولائل بحق حبش كالك يا غياثي عند كل كربة ومجيبي عند كل دعوة ومعازي عند كل شدة ومونسي عند كل وحشة ورجاء حين ينقطع حيلتي يا غياسي ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي يا الله يا سميع أجب دعوتي يا بديع العجائب يا جبريل بحق مظهر العجائب يا ظاهر يا باطن يا أول يا آخر أنت أجب دعوتي يا مجيب الشان يا قوتائل تجده عونا لك في النبائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا علي يا علي يا علي اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد بعدد من لم يصل عليه وصل على محمد كما تحب وترضى أن تصلي عليه وصل على محمد كما ينبغي الصلاة عليه صلى الله تعالى عليه وسلم